अस्सलाम वालेकुम जी। गुज़िश्ता दिनों ये बात जो थी वो हमें एक से ज़ायद ज़राए ने, और बाज़ ज़राए जो होते हैं वो आपको बाकायदा ढूंढते हैं। बाज़ के पास तो आप ख़ुद जाते हैं ना कि सर ये वाला इन्फॉर्मेशन क्या है, लेकिन बाज़ ज़राए जो है वो आपको फ़ोन करके, तो जब कोई इन्फॉर्मेशन पास ऑन करते हैं तो इसका मतलब होता है कि आप वो इन्फॉर्मेशन आगे डिसेमिनेट कर दें, ये उनके मफाद के अंदर है। और जब सरकारी ज़राए हों और हसास ज़राए हों तो आप सोच में पड़ जाते हैं, लेकिन ज़ाहिर इन्फॉर्मेशन आई होती है और सोर्स ऑथेंटिक होता है तो आप उस इन्फॉर्मेशन को यूज़ कर लेते हैं। तो ये इन्फॉर्मेशन हम तक पहुंचाई गई कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा प्रॉपर्टी टाइकून होने का दावेदार और कब्ज़ा ग्रुप और नाजायज़ फरोश जो है, जो कि लोगों को जाली कागजात की फ़ाइलें बेच के खरबों-पति हो गया है, मलक रियाज नामी शख्स जो है वो वादा माफ़ गवाह बनने के ऊपर राज़ी हो गया है। अब ये बहुत बड़ी बात थी क्योंकि पाकिस्तान के अंदर आप अंडरवर्ल्ड में घुसें तो वो भी घूमती घुमाती कहीं ना कहीं मलक रियाज से टकरा जाती है। पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट में घुसें तो वो भी कहीं ना कहीं मलक रियाज के पाँव को जाके छू रही होती है। पाकिस्तान की सिविल ब्यूरोक्रेसी की तो खैर औकात ही कोई नहीं है, उनके अंदर घुसें तो वो भी कहीं ना कहीं मलक रियाज के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ कर रहे होते हैं। आप उसके ख़िलाफ़ दरख्वास्त लेके अदालत में चले जाएं तो सबसे पहले जो अदालत का जिस जहाँ पे आपने दरख्वास्त डालनी है वहाँ पे बैठा हुआ क्लर्क आपको पहले कहेगा कुछ की ले आए हो दरख्वास्त, जहाँ पे लगनी तो हैगी नहीं, किसी जज ने सुननी तो हैगी नहीं, वो आपको वहीं से डिस्करेज करना शुरू कर देता है। मैं आपको करवा देता हूँ, क्या मसला है आपका, मैं मलक रियाज से आपको वो करवा दूँगा, आप ये दरख्वास्त ना डालें। यानी उसने ऐसे इंसेंटिव्स दे रखे हुए हैं या ऐसा नेटवर्क फैलाया हुआ है अपने बेनिफिशरीज़ का या एजेंटों का कि आप अदालत चलें तो वहाँ पे वही बैठा हुआ है, आप पुलिस चलें। पिछले दिनों एक ज़ाती काम के हवाले से मैंने मलक रियाज के ख़िलाफ़ एक FIR कटवाने की कोशिश की, लाहौर के बैरिया टाउन के अंदर एक वाक़े की, ठीक है, मैं नहीं करवा सका। बिलीव यू मी, मैं इस बात का दावेदार कि कम अज़ कम इस वक्त 3 DIG जो हैं उनका दावा है कि वो मेरे स्टूडेंट रहे हुए हैं। मैं उनकी तमाम तर कोशिश के बावजूद उस थाने के अंदर FIR दर्ज नहीं करवा सका, ठीक है, जो बैरिया टाउन को कंट्रोल करता है। तो आप इससे अंदाज़ा कर लें कि उसने कहाँ कहाँ अपने सिस्टम्स लगाए हुए हैं, कहाँ कहाँ वो उसने अपने स्कैनर्स लगाए हुए, किस लेवल के ऊपर लगाए हुए हैं यार, मेरा मतलब है, ठीक। तो खैर बात ये है, वो मलक रियाज वादा माफ़ गवाह बनने पे तैयार हो जाता है और जेस्चर के तौर पे, गुडविल जेस्चर के तौर पे उनकी साहबजादी की जो ऑडियो है जो वो अपने वालिद साहब से कर रही है, वो गुफ्तगू भी लीक हवाले करता है कि ये आप लीक करके अपना रांझा राज़ी कर लें। वही गुफ्तगू जिसके अंदर उनकी साहबजादी ये कहती हुई पाई जाती हैं कि वो 5 करात दी मंगंडई है, 5 करात के हीरे की अंगूठी मांगती है वो, और वो आगे से कहता है कि यार वो पहली वाली मैंने वापस मंगवा ली है, इनका पता नहीं है, ये 3 करात वाली भी हज़म कर जाते तो 5 करात वाली भी कर जाते, तो फिर मैंने कहा है वो दुबई में कि 5 करात वाली ले के भेजें, तो वो फिर मैं 5 करात वाली वो वाली ऑडियो आपको याद होगी। तो वो और इस तरह की 1-2 और ऑडियोज़ जो मलक रियाज साहब की लीक हुई थी, रिलीज़, वो बाकायदा रिलीज़ की गई थी और वो मलक रियाज साहब ने ऑडियोज़ ख़ुद फराहम की थी। और वो ऑडियोज़ जो थी, फिर मलक रियाज की ऑडियो जो है वो आसफ़ अली ज़रदारी साहब के साथ भी लीक होती है, जिसके अंदर वो फरमाते हैं, अर्ज़ करते हैं ज़रदारी साहब को कि वो जो है ना, वो कह रहा है, इमरान खान कह रहा है मेरे से मुलाकात कर लो, और ज़रदारी साहब जो है वो मना फरमा रहे हैं कि नहीं अब तो टाइम गुजर गया, ठीक है। उसमें एक तरफ तो मेरा मतलब है कि ज़रदारी साहब की बड़ी अच्छी मार्केटिंग हुई कि ज़रदारी साहब किस तरह एक फिल्दी रिच आदमी से मुखातब होते हैं। वैसे ज़रदारी साहब इनसे बहुत ज़्यादा अमीर आदमी है,
ٹھیک ہے, نہیں تو پھر بیریا ٹاؤن بننے کے بعد ہو جائیں گے, سمجھتے تسی گئے ہو گئے. سندھ کے اندر بیریا ٹاؤن بننے کے بعد زرداری صاحب ہو جائیں گے امیر, اگر ملک ریاض سے امیر نہیں ہے تو. بہرحال ملک ریاض صاحب جو ہیں جی وہ وعدہ معاف گواہ بننے کی ان کی خبر آتی ہے. اس ملک ریاض کی تو ہمارا ماتھا ٹھنکتا ہے. کون سا شعبہ ہے, کون سے لوگ ہیں, کون سی ڈپارٹمنٹ ہے جہاں پہ ملک ریاض صاحب سے جو ہے وہ لوگ ابلائج نہیں ہوئے. تو جب ملک ریاض پھر بولنے پہ آئے گا تو وہ ان کے بھی تو پلے کا کھنی نہ چھوڑے گا. ٹھیک ہے, اس کے اوپر پھر کہا یہ جاتا ہے کہ ان کو پسو پڑ جاتے. ٹھیک ہے, اور وہ اپروچ کرتے ہیں کہ نہیں آپ نے نہیں بننا وعدہ معاف گواہ, کیونکہ اگر آپ آج ان کے وعدہ معاف گواہ بن گئے, یہاں پہ میں غور توجہ چاہ رہا ہوں, یہاں پہ اگر آج ان کے آپ وعدہ معاف گواہ بن گئے تو کل کو ہمارے بھی بنیں گے اور ہماری کرتوتیں بھی کھول دیں گے. ٹھیک ہے نا, تو لوئی تو سیم ہی ہوتا ہے. ٹھیک ہے, بندہ ٹرانسفر ہو جاتا ہے, لوسی ٹرانسفر ہو جاتا ہے, لیکن لوئی تو سیم ہی رہتا ہے نا. جو کام جو ہے وہ پہلے لوئی جو ہے وہ لوسی کے لیے کر رہا ہوتا ہے, وہ پھر نئے اس عہدے پہ آنے والے بندے کے لیے کر دیتا ہے. بات میں کہہ گیا ہوں, آپ نے اس کے اوپر زیادہ غور نہیں کرنا. ٹھیک ہے, آہو لوسی اور لوئی کو یاد رکھنا آپ نے. تو لوسی جو ہوتا ہے وہ اگر ٹرانسفر ہو بھی جائے تو نیا بندہ آ کے اس نے بھی تو لوئی کے ذریعے ہی آپریٹ کرنا ہوتا ہے نا, کیونکہ ادارے کی تو مجبوریاں ہوتی ہیں نا سر. اینی ہاؤ, تو ملک ریاض صاحب وعدہ معاف گواہ اس لیے نہیں بنے کہ ان کو پاکستان کے تمام شعبہ جات سے اپروچ کیا گیا. ذمہ داری اور الزام جناب آصف علی زرداری پہ ڈال دیا گیا کہ آصف علی زرداری نے اس کو وعدہ معاف گواہ بننے سے روکا ہے. لیکن آصف علی زرداری تو پھر یہ بھی آصف علی زرداری تے پا دیتا گیا, جس طرح باقی بہت ساری چیزیں آصف علی زرداری پہ ڈال دی جاتی ہیں, یہ بھی ڈال دیا گیا ان کے اوپر. لیکن ہمیں یہ پچھلے دنوں پتہ چلا تو بڑی حیرت ہوئی کہ کن کن لوگوں نے ملک ریاض کو روکا. ٹھیک ہے, اور یہ جو ناصر ہمیں یہ والی جو دے رہے ہیں خبر, وہ ساتھ میں یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ دیکھیے گا جس طرح ملک ریاض کے سندھ کے اندر زمینوں پہ تمام قبضوں کو 460 ارب روپے کے عوض, اور تمام قتلوں کو جو ان کی زمینوں کے اوپر قبضے کرتے ہوئے ان کو 460 ارب روپے کے عوض ایک قانونی اور آئینی غلاف پہنا دیا گیا اور ان کو آئینی تحفظ دے دیا گیا. ایسا تحفظ کہ اگر ملک ریاض کے لیے پارلیمنٹ کے اندر بھی قانون سازی ہوتی تو اتنا جامع, مکمل اور کمپریہنسو تحفظ نہ دیا جا سکتا جس طرح کا شیخ عظمت سعید صاحب اس کو تحفظ دے کے گئے. اس کی اللیگل مطلب کہ اس کے غیر قانونی قبضوں کو, اس کی زمین کے اوپر قبضوں کو کہا یہ جا رہا ہے, اس وقت خدشے کا یہ اظہار کیا جا رہا ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ منگل کے روز 18 کو منگل ہی بنتی ہے, نہیں میرا خیال بدھ کے روز 18 کو جب بھی کیس ٹیک اپ کریں گے تو وہ اس مطلب قاضی صاحب چاہیں یا نہ چاہیں ملک ریاض کو اس کے اندر سے کلین چٹ برآمد ہو جائے گی. ٹھیک ہے, اب یہ بات میرے ذہن میں آنے کی نہیں ہے کیونکہ قاضی صاحب اس طرح کے بندے نہیں ہیں. ٹھیک ہے, تو انہوں نے کہا کہ دیکھیے سسٹم کو اس طرح مینج کیا جائے گا, آپ یہ بات میری نوٹ کر لیں, ذرائع کا یہ اصرار ہے, سسٹم کو اس طرح مینج کیا جائے گا کہ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے نتیجہ یہی نکلے گا. اور پھر وہ مجھے یاد آ گئی مثال, IGI کی سربراہی اجلاس تھا اور قاضی حسین احمد کی نواز شریف سے لڑائی ہو گئی, دونوں کی اس سربراہی اجلاس کے اندر تلخی ہوئی, میرے خیال منصورہ میں تھا. تو اس کے بعد جب ہم رپورٹر ہوتے تھے اس وقت ہم انتظار کر رہے تھے کہ جناب جو ہے وہ پریس ریلیز کیا آتی ہے, تو پریس ریلیز آئی تو آغا مرتضیٰ پویا کو اس الزام میں IGI سے نکال دیا گیا. وہ میرے خیال سیکرٹری اطلاعات تھے IGI کے
کہ وہ یہ خبریں جا کے اندر کے اجلاس کی خبریں جا کے تو خفیہ اداروں کو بتاتے ہیں. بھئی جنہوں نے آئی جی آئی بنوائی سی ان کو خفیہ اطلاعات کے لیے آغا مرتضیٰ پویا کی ضرورت کیوں پڑ گئی ہے؟ بات ہے نا. لیکن ہوتا یہ ہے بنیادی طور پہ کہ کیس ٹیک اپ ہونا ہے بیریا ٹاؤن کا، لیکن جب رزلٹ آنا ہے، اس کا نتیجہ آنا ہے، تو بیریا ٹاؤن کو ایک اور لیگیلٹی، ایک اور لیگل کور فراہم ہو جانا ہے. یہ ذرائع کا اصرار ہے. میرے سے یہ خبر یہاں سے حلق سے نیچے نہیں اتر رہی، یا یہ دعویٰ جو ہے یہ ہضم نہیں ہو رہا مجھے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ بہرحال دیکھیں 1-2 دن باقی ہیں، کیا ہوتا ہے اس کے اندر. ملک ریاض صاحب جو ہیں وعدہ معاف گواہ بنتے بنتے ایک دم کنی کیوں مارے ہیں اور ان کا کیس ٹیک اپ کیوں ہو گیا؟ یہ دونوں باتیں ہیں جن کو آپ نے ایسے جوڑ، ایسے نہیں، ایسے بھی نہیں، ایسے جوڑنا ہے. ٹھیک ہے، تو پھر نتیجہ اخذ کرنا. میں آپ کو سوچنے کی دعوت دے کے اجازت چاہ رہا ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.